औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। क्या अगर मुझसे कोई गुनाह सरज़द हो जाए तो मैं उसे मिटा सकती हूँ, और क्या मैं उसे रिप्लेस कर सकती हूँ किसी अच्छी बात के साथ, कि जहाँ मेरा गुनाह लिखा हुआ है उस गुनाह की जगह, उस बुराई की जगह कोई नेकी लिख दी जाए? क्या जवाब आता है आपके ज़हन में? जब भी हमसे कोई गुनाह सरज़द होता है तो हमारे दिल पे एक बोझ पड़ जाता है, हमारी कैफ़ियत बहुत अजीब सी, बेचैन सी हो जाती है, और हम चाहते हैं कि बस इससे किसी तरीके से छुटकारा पाया जाए, ये जो अंदर की बेचैनी है इसको ख़त्म किया जाए। तो हमें दो तरीके बता दिए गए हैं उस बोझ को कम करने के लिए, उस गुनाह को मिटाने के लिए, और जो बुराई हो गई है उसको हसनात से बदलने के लिए। कुरान पाक क्या कहता है? सूरह अल फुरकान की आयत 70, मगर जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमल किया तो ऐसे लोगों के गुनाह अल्लाह नेकियों से बदल देगा, और अल्लाह बख्शने वाला, रहम करने वाला है। तो जनाब, यहाँ हमें फार्मूला पता चल रहा है कि अगर हमसे कभी भी कोई गुनाह, कोई गलती सरज़द हो जाती है तो हमने क्या करना है? फ़ौरन कोई ना कोई नेकी करनी है, ताकि वो जो गलत काम हुआ है वो रिप्लेस हो जाए उस नेकी के साथ। ये फार्मूला है, ये बहुत बड़ा राज है जो समझना हम सब के लिए बड़ा ही फ़ायदा मंद हो सकता है। और सूरह हूद की आयत 14 हमें बताती है कि नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं। सूरह आले इमरान की आयत 135 और 36 क्या बताती है? कि जब भी हमसे कोई गुनाह हो जाए हमने तौबा करनी है, बख्शिश तलब करनी है अल्लाह से, और अल्लाह तो इंतज़ार में रहता है कि मेरा बंदा मुझसे माफ़ी मांगे तो सही, तौबा करे तो सही। वो तो बड़ा ही गफूर रहीम है। सूरह आले इमरान की आयत 135 और 36 का तर्जुमा है, और वो लोग कि जब कोई बेहयाई कर बैठें या अपनी जानों पर जुल्म कर लें तो अल्लाह को याद करके अपने गुनाहों की बख्शिश चाहें, और अल्लाह के सिवा कौन है जो गुनाह बख्शे, और वो जानबूझकर अपने किए पर इसरार न करें। तो यहाँ हमें ये भी समझ आ रही है कि जब कोई गलती हो जाए तो हमने ना सिर्फ अल्लाह से बख्शिश तलब करनी है, बल्कि अपने गुनाहों पे इसरार नहीं करना, जानबूझ के बचने की कोशिश करनी है। तौबा इसी का तो नाम है, और अल्लाह से मग़फ़िरत और रहमत की उम्मीद रखनी है, क्योंकि ये जो उम्मीद है रहमत की, ये बहुत ज़रूरी है। और ये यकीन, आपने देखा होगा बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो बड़े नाउम्मीद हो जाते हैं, वो कहते हैं इतना बड़ा गुनाह मुझसे सरज़द हो गया, मैं किस मुँह से अल्लाह से माफ़ी मांगूं? भाई, अल्लाह की रहमत से बढ़ के आपका गुनाह नहीं हो सकता, इस चीज़ को समझना है। अल्लाह की रहमत हमारे गुनाह से कहीं ज़्यादा बड़ी है, वसी है। वो जो बनी इसराइल का एक शख्स था ना, जो बार बार तौबा करता था और उसकी तौबा कबूल हो जाती थी, लेकिन वो फिर तौबा तोड़ देता था। उसने ये वतीरा ही इख्तियार कर लिया था। फिर जब उसको बस्ती बदर कर दिया गया और उसका आखिरी वक्त आया, और उसने अल्लाह को यूं गिड़गिड़ा कर पुकारा कि अल्लाह, अगर तेरी बख्शिश कम हो गई है और मेरे गुनाह बढ़ गए हैं तो ऐसा कर कि मुझे ना बख्श, लेकिन अगर तेरी बख्शिश, तेरी रहमत मेरे गुनाहों से बढ़कर है, वसी है, तो तू मुझे माफ़ कर दे। और अगर मुझे तूने गुनाहों की सज़ा देनी ही है तो ऐसा कर कि फिर सारी दुनिया के जितने भी गुनाहगार हैं उन सब के गुनाहों की सज़ा तुम मुझ अकेले को दे दे, उनकी पकड़ ना फरमाना, उन सब के हिस्से की सज़ा मुझे दे दे, उन सब को बख्श दे। अब आप ये देखें कि उसने क्या दरिया दिली का मुजाहरा किया, वसीउल क़ल्बी का मुजाहरा किया। तो रब अल्लाह
جس کی رحمت بے پایا ہے، جو خود فرماتا ہے کہ میری رحمت میرے غضب پہ حاوی ہے، تو وہی رب پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس شخص کی وفات کے بعد بتاتا ہے کہ اے موسیٰ جاؤ فلاں جنگل میں، میرے ایک دوست کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اس کے کفن دفن کا انتظام کرو۔ تو اللہ نے اس کو اپنے دوستوں میں لکھ لیا۔ ہم اللہ کو پکاریں تو صحیح، اس کی بخشش، اس کی رحمت کو جانیں تو صحیح۔ سورہ الزمر کی آیت 53 بہت حوصلہ دیتی ہے مجھ جیسے گناہ گاروں کو۔ کہہ دو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ آیت جناب نا امیدی کے سارے دروازے بند کر دیتی ہے اور رحمت کے سارے دروازے کھول دیتی ہے، ہمیں امید دلاتی ہے کہ دیکھو مایوس نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسی خوشخبری دیتے ہیں گناہ گاروں کو۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث کا مفہوم ہے کہ جب کوئی انسان اللہ کے حضور توبہ کرتا ہے، کوئی گناہ گار انسان، تو اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے۔ جیسے ایک انسان جو صحرا میں سفر کر رہا ہے اور وہ بہت ڈیپینڈ کر رہا ہے نا اونٹنی پہ، اور وہ گم ہو جائے تو obviously وہ کتنا پریشان ہوگا۔ وہ جو کھوئی ہوئی اس کی اونٹنی ہے وہ اچانک اسے مل جائے تو اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا۔ تو اس سے کہیں زیادہ اللہ خوش ہوتا ہے جب کوئی بندہ اللہ کے حضور توبہ کرتا ہے کہ میرا بندہ میری طرف لوٹ آیا ہے۔ آپ ذرا دیکھیے کہ اللہ تو بے نیاز ہے، وہ تو کسی چیز کا محتاج نہیں ہے، لیکن جب بندہ اپنے لیے سوچتا ہے، ایک سیدھی راہ پہ چلتا ہے، ایک فلاح کے راستے پہ چلتا ہے، اللہ کے قرب کے راستے پہ چلتا ہے، تو اللہ کو کتنا اچھا لگتا ہے کہ یہ جو بھٹک رہا تھا انسان، یہ راہ راست پہ آ گیا ہے، یہ لوٹ آیا ہے۔ ذرا اس کو فیل کیجئے کہ یہ کتنی خوبصورت بات ہے۔ تو ہم معافی مانگنے میں، توبہ کرنے میں دیر نہ کیا کریں، یہ سمجھ آتی ہے۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو توبہ کرتا ہے انسان وہ کیسے پاک ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہی ہے جیسے اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث 4250 کا مفہوم ہے۔ تو جناب سمجھ ہی آتی ہے کہ جب بھی ہم سے کوئی غلطی، کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو ہم نے فوراً معافی مانگنی ہے، فوراً کوئی نیکی کرنی ہے، اور جو اعمال صالح ہیں وہ برائیوں کو ریپلیس کر دیتے ہیں، اور جو توبہ ہے، جو معافی ہے، وہ گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ جناب ایک صاحب علم و عرفان کی آواز میرے کانوں میں گونج رہی ہے، وہ اس حوالے سے یوں گائیڈ کرتے ہیں کہ جب بھی ہم کوئی گناہ کر کے اللہ سے معافی مانگتے ہیں تو ظاہری طور پہ ضرور اس کو مٹا دیا جاتا ہے، اور جب ہم کوئی نیکی کرتے ہیں تو یقیناً اس برائی کو جو ہم نے کی تھی اس نیکی کے ساتھ ریپلیس کر دیا جاتا ہے۔ ظاہری طور پہ یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ اس کو یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ میری ظاہری آنکھ تو یہ دیکھے گی کہ وہاں پہ کوئی گناہ نہیں لکھا ہوا جہاں میں نے توبہ کر لی ہے، چونکہ اس کو مٹا دیا گیا ہے، اور اسی طرح سے جہاں میں نے نیکی کی تو وہ جو برائی ہے اس نیکی کے ساتھ اس کو ریپلیس کر دیا گیا، وہاں میری نیکی لکھ دی گئی ہے۔ لیکن جو باطنی نگاہ رکھنے والے ہیں انہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ جو ایک نیکی ہے اس کے پیچھے کیا کیا پروسیس کبھی رہا ہے، کیونکہ کائنات کے ریکارڈ میں جو کام ہو جاتا ہے وہ محفوظ ہو جاتا ہے، یہ ہمیں سمجھنا ہے۔ یہ بہت ایک نکتے کی بات ہے، بہت باریک بات ہے۔ جیسے کمپیوٹر میں بعض اوقات کوئی ڈیٹا ڈیلیٹ ہو جاتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ کسی سرور پہ، کسی بیک اینڈ پہ موجود رہتا ہے، کہیں نہ کہیں اس کا کوئی بیک اپ ہوتا ہے۔ تو جناب ہمیں اللہ کی رحمت سے پر امید رہنا ہے اور گناہوں کو توبہ کے ذریعے، معافی کے ذریعے مٹانے کی کوشش کرنی ہے، اللہ سے بخشش طلب کرتے رہنا ہے، اور جہاں کبھی بھی غلطی ہو جائے ہم نے فوراً کوشش کرنی ہے کہ ہم اعمال صالح کے ذریعے اپنے ان سیئات کو ریپلیس کر دیں حسنات کے ساتھ۔ آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ ضرور شیئر کیجیے گا۔
اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔